ڈاکٹر شازیہ سومرو صاحبہ، یہ اب کل چیف جسٹس کے حوالے سے ہم دیکھتے تھے کہ خبریں میڈیا پر گردش کرنا شروع ہو گئی تھی، جس میں چیف جسٹس کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ انہوں نے جرنلسٹ سے غیر رسمی گفتگو کی، جس میں انہوں نے یہ کہا کہ مشرف کیس میں کئی مواقع پر لالچ دیا گیا، اہم عہدوں کی پیشکش بھی کی گئی، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ پرویز مشرف کیس میں اگر جلدی نہ کرتے تو یہ معاملہ کئی سال تک چلتا رہتا، اور یہ بھی کہا گیا کہ تاخیری حربوں کے باوجود معاملے کو منطقی انجام تک پہنچایا۔ اب آج ہم دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کی جانب سے ریبٹل آتا ہے، اور جو ان کی جانب سے اعلامیہ جاری ہوا ہے اس میں ان تمام سٹیٹمنٹس کی تردید کر دی گئی ہے۔ تو یہ معاملہ آخر ہے کیا؟ ایسی خبریں فرسٹ آف آل تو آئی کیوں، اور پھر اگر آئیں اور غلط تھیں تو پھر سپریم کورٹ کو اعلامیہ ایشو کرنے کی کیوں نوبت پیش آئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھینک یو فار انویٹیشن۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ چیزیں دیکھیں نا، یہ تو کلیریفیکیشن آج آ چکی ہے کہ اس طرح کی سٹیٹمنٹس نہیں دی گئی تھیں، اور اگر دی گئی تھیں تو وہ کسی اور طرح سے دی گئی تھیں، جن کو پیش جو کیا گیا ہے وہ توڑ موڑ کے پیش کیا گیا ہے۔ تو یہ کلیریفیکیشن اگر آ چکی ہے تو پھر اس پہ مجھے نہیں سمجھ آتی ہے کہ اس پہ بات کرنا۔ اب وہ سپریم کورٹ کے، کیونکہ میں اس چیز کے لیے تو زیادہ نہیں جانتی کہ کیا سچ ہے کیا نہیں ہے، لیکن جو چیز انہوں نے کلیئر کر دی ہے تو آئی تھنک کہ پھر اس کو ہی ہم نے فالو کرنا ہے۔ لیکن جو ڈیسیژن آیا ہے، پہلے ہی 5 سے 6 سال وہ پہلے ہی لنگر آن ہوا ہے۔ اگر ایک ڈیسیژن آیا ہے، ہسٹوریکل ڈیسیژن آیا ہے، اس پہ ریئیکشن آنا تو بنتا تھا، لیکن اب دیکھیں کتنے اور چیزیں ہیں جن پہ ڈیسیژن آنے ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح سے آتے ہیں۔ اور میرے خیال میں یہ بہت ہائی پروفائل کیسز ہیں جن پہ ڈیسیژن آ رہے ہیں، تو لیٹس سی کہ کیا حالات ہوتے ہیں۔